बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, सबसे अहम डेवलपमेंट तो ये है, लेकिन मायूस कुन है, अफसोसनाक है, और बहुत सारे दोस्तों के शायद दिल टूटते, लेकिन वो कहते हैं ना, मायूसी जो है वो गुनाह है, फिर भी मायूस नहीं होना। अगरचे सूरत हाल बहुत मायूस कुन है। वो ये कि सच पूछें तो आईनी तरमीम बढ़ गई हकीकत में, लेकिन उम्मीद पे कहते ना दुनिया कायम है। बिलावल भुट्टो जरदारी से भी उस दिन ये सवाल हुआ जब मौलाना फजल रहमान के घर जा रहे थे, तो उन्होंने कहा उम्मीद पे दुनिया कायम है। तो हम भी उम्मीद तो वाबस्ता रखते हैं अपने पार्लियामेंटेरियन से, अपनी हुकूमत से, लेकिन हकीकत तो ये है कि जो कुछ होने जा रहा था, जिसके लिए हमने आपने एफ़र्ट्स की थी, कोशिशें की थी, और आपने हमारी हमनवाई की थी, अब वो सारे का सारा प्रोसेस जो है वो फ़िलहाल सस्पेंड हो गया है। ख़बर ये है कि कौमी असम्बली का इजलास जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी हो गया है। आज मुजवज़ा तरामीम की कबीना से मंजूरी होनी थी, लेकिन कबीना का इजलास भी मुलतवी हुआ, और फिर यूँ कौमी असम्बली का इजलास भी जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी हो गया है। अब वजह क्या है? क्या हुकूमत ने गलत प्ले किया? कहीं ना कहीं तो हुकूमत से कुछ गलती हुई है। कहा जाता था कि जी नंबर गेम पूरी है, और नंबर गेम तकरीबन पूरी भी थी। मैं हुकूमत की, हमें इस चीज़ पे शक नहीं होना चाहिए कि अब सारा दोष हम हुकूमत पे नहीं देते। माजी में जो गलतियाँ हुई सो वो तो हुई, लेकिन मौजूदा हुकूमत पूरा वर्क कंप्लीट कर चुकी थी। नंबर गेम मौलाना फजल रहमान को मिलाकर पूरी हो रही थी, लेकिन अफसोस ये है कि मौलाना साहब ने जो है ना, उन्होंने, अब मैं ये नहीं कहूँगा कि वो अलामा हज़रत के लिए ये अल्फाज तो नहीं कहूँगा कि उन्हें दगा किया, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि उन्होंने मुसलियत पसंदी का वो कोई शिकार हो गए हैं। मौलाना साहब कहीं किसी मुसलियत पसंदी का शिकार हो गए हैं। सच पूछे तो मौलाना साहब से हमें, आपको ये उम्मीद नहीं थी। मैं बड़े अरसे से कह रहा हूँ कि मौलाना साहब तरीक़ के उस नाजुक मोड़ पे हैं जहाँ वो अपने आप को गैर जानिबदार नहीं रख सकते। वो उन्हों को फ़ैसला करना है कि या तो वो जो है वो पार्लिमान की बालादस्ती के लिए खड़े होंगे, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े होंगे, कानून की हुक्मरानी के लिए खड़े होंगे, या फिर वो जो है दूसरी साइड पे जो है वो आइन से खिलवाड़ को जो है वो पसंद करेंगे, पार्लिमान की बालादस्ती को अंडर एस्टिमेट करेंगे, या यूँ मैं आपको कह सकता हूँ कि इमरानी जुडिशल कू के साथ खड़े होंगे, इमरान प्रोजेक्ट जजेस की जो है वो हिमायत करेंगे, या फिर इसको अगर हम मज़ीद स्पेसिफिक करें तो यूँ कि मौलाना साहब जो है वो या तो रियासत पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की बका के लिए, आइन की बका के लिए साथ देंगे, या फिर ये है कि रियासत को दरपेश सबसे बड़े फितने को जो है वो उसमें नई रूह फूंकेंगे। लेकिन अफसोस है अब तक की सूरत हाल के तहत कि मौलाना साहब ने जो है वो फितने को चूज़ कर लिया है। सच्ची बात है, वो फितने को प्यारे हो गए हैं। वो अब फितना, मैं तरीक़े इंसाफ को मैंने फितना नहीं कहा, ये मौलाना फजल रहमान के अल्फाज हैं, जो वो कहता था कि इमरान खान फितना है। आज उसी फितने के लिए वो सहूलतकार बन गया है, वो भी मौलाना साहब भी। ये इमरान खान को मैंने फितना नहीं कहा था, मौलाना साहब के बकौल के इमरान खान फितना है। मौलाना साहब के बकौल जो है वो इमरान खान ज़ायोनिस्ट एजेंट है, मौलाना के बकौल इमरान खान यहूदी एजेंट है। और अब इमरान खान जो है, मैं तो यही कहूँगा कि मौलाना साहब जो है वो फिर गोल्ड समेत प्रोजेक्ट को प्यारे हो गए हैं। सीधी सी बात है। देखिए हुकूमत ने क्या कोशिशें नहीं की। हुकूमत ने उनको खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, और इवन के वफाक में उसका जो शेयर है उससे भी बढ़ के, पोजीशन से भी बढ़ के उसको देने का इंदिया दिया था, और कहा था कि आप इस मुश्किल वक्त में, आप इस नाजुक मरले में हमारा साथ दें, पार्लिमान की बालादस्ती का साथ दें, अदलिया आज़ादी को जो है वो बाजियाब कराएं इमरान प्रोजेक्ट के जुडिशल कू से। लेकिन मौलाना साहब जो है वो भाई इनकार करना था तो सीधा कर देते ना, लेकिन मौलाना साहब जो है वो टाइम
لیتے رہے, سوچتے رہے اور ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ جا کے اچھا اپنی تجاویز بھی دے دی. مولانا صاحب نے اپنی تجاویز بھی دی کہ یہ تجاویز ہیں. اچھا مولانا صاحب نے کہا جی میں آئین کی بالادستی چاہتا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کو ایکسٹینشن نہ ملے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے آئینی ترامیم پہ بھی مولانا صاحب راضی ہوئے. مولانا صاحب نے بلکہ کانسٹیٹیوشنل جو کورٹ ہے یہ تو مولانا صاحب نے اس کی توثیق کی, انہوں نے کہا کہ COD میں بھی حصہ تھا, اس کو بنایا جائے. مولانا صاحب نے جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان لگانے کے لیے بھی تجویز دی کہ پہلے 5 جو سینئر ججز ہیں ان میں سے چیف جسٹس لگانا چاہیے. مولانا صاحب نے کہا جوڈیشل کمیشن اور پارلیمانی کمیٹی کو ضم کیا جائے اور پارلیمانی کمیٹی کا کردار بڑھایا جائے. یہ مولانا صاحب کی بھی تجاویز تھی, لیکن تجاویز دینے کے باوجود مولانا صاحب جو ہے وہ ہاتھ کر گئے ہیں. اب ہاتھ کیوں کیے؟ بات یہ ہے ایک سائڈ پہ ان کو یہ سب کچھ دیا جا رہا تھا تو دوسری سائڈ پہ تحریک انصاف کے پاس تو مولانا صاحب کو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ پھر ان کے پاس جو کچھ ہے وہ وہی ہے کہ جس سے ہم نے دیکھا کہ وہ بہت سارے میڈیا ہاؤسز ہوں, بہت سارے صحافی ہوں, اور وہ جس سمت میں چلے گئے ہیں وہ بھی چیزیں آپ کے سامنے ہیں. تو اس سے اب میں تو یہی تاثر لے رہا ہوں کہ مولانا صاحب جو ہے وہ گولڈ سمتھ کو پیارے ہو گئے ہیں. مولانا صاحب نے جو ہے وہ فتنے میں روح پھونکنے جا رہے ہیں. عدالتی محاذ ایک آخری محاذ تھا جب ہر جگہ سے جو ہے اس فتنے کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. اس کو تمام سہولت کار جو ہے وہ سائڈ پہ ہو گئے, بلکہ وہ کفارہ ادا کر رہے ہیں. صرف ایک عدلیہ ہے جہاں پہ اس فتنے کی سہولت کاری ہو رہی ہے. اب جب اس عدلیہ کے حوالے سے اس کی سہولت کاری کو بند کرنے کے حوالے سے اور عمران پروجیکٹ کے عدلیہ میں لگے جوڈیشل مارشل لاء کے خاتمے کے لیے اور عدلیہ آزادی کو ان قبضہ گیروں سے جو ہے وہ بازیاب کرانے کے لیے حکومت نے ایفرٹ کی, تو مولانا صاحب اس میں آڑے آ گئے. افسوس سے کہنا پڑے گا کہ ہم مولانا صاحب کو سمجھتے تھے, یہ شعور مولانا صاحب نے ہر ایک پاکستانی شہری کو یہ شعور مولانا صاحب کا دیا ہوا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ زائونسٹ ایجنٹ ہے, عمران خان ایک فتنہ ہے, عمران خان ایک یہودی ایجنٹ ہے. یہ ساری باتیں مولانا صاحب شروع سے کرتے تھے, لیکن آج افسوس یہ ہوگا کہ وہ مولانا صاحب اس فتنے کا شکار ہو گئے ہیں. مولانا صاحب نے اس دم توڑتے فتنے میں نئی روح پھونکنے کی جو ہے وہ ٹھان لی ہے. انہوں نے پارلیمانی جمہوریت کو کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, وہ عدلیہ آزادی کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, اور آج وہی جو ہے جو فتنہ تھا اس فتنے کے لیے مولانا صاحب جو ہے وہ جمہوری طاقتوں سے کا ساتھ نہیں دے رہے, وہ پارلیمان میں اس آئینی ترمیم کا ساتھ نہیں دے رہے. یہ سارے کا سارا دوش مولانا صاحب پہ جائے گا. مولانا صاحب بہت رسپیکٹیبل ہیں, ان کو پھر بھی سوچنا چاہیے, ورنہ تاریخ میں جو ہے وہ مولانا صاحب کو اچھے الفاظ میں یاد نہیں رکھا جائے گا. کہا جائے گا کہ مولانا صاحب جو ہے وہ کس طریقے سے انہوں نے اسماعیل ہانیہ کا خون بھی بیچ دیا, ان کی شہادت کا. یوں تو مولانا صاحب کیش کرتے ہیں کہ اسماعیل ہانیہ کے ساتھ میری دوستی تھی, میں حماس کے لیڈر اسماعیل ہانیہ کو ملنے کے لیے وہ قطر تک چلے گئے. اچھا ان کا جو ہے غیبانہ نماز جنازہ بھی پڑھا ڈالا, لیکن اسماعیل ہانیہ کو جن زائونسٹوں نے جو ہے وہ شہید کیا, اور ان زائونسٹوں کی جو پراکسی ہے پاکستان میں تحریک انصاف کی صورت میں, عمران خان کی صورت میں, اس کو اگر سیاسی بقا اور سیاسی دوام مل رہا ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان کی وجہ سے مل رہا ہے. یہ تاریخ میں آپ لکھ لیں. تو بہرحال مولانا صاحب اب بھی ہم آپ سے ہاتھ جوڑ کے یہ بنتی کرتے ہیں کہ وقت ہے اور وقت کے تقاضوں کے مطابق آپ پلے کریں. مصلحت پسندی کا بھی اگر شکار ہوتے ہیں تو اچھے طور پہ اور طریق کی درست سمت پہ رہیں. یہ نہ ہو کہ ماضی میں آپ کا کردار جو ہے وہ اس یہودی ایجنٹ کے لیے جو ہے یہودی پراکسیوں کو جو ہے وہ دوام بخشنے کے لیے ہمیشہ کے لیے یاد رکھا جائے. تو بہرحال افسوس ناک تو یہی ہے, لیکن ہمیں پھر بھی امید رکھنی چاہیے اس لولے لنگڑے جو جن کے پاس 2/3 نہیں ہے, پھر بھی ہم امید رکھتے ہیں کہ وہ ضرور کوئی نہ کوئی سد باب, کوئی نہ کوئی اور راستہ ضرور نکال لیں گے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی. بہرحال دیکھتے ہیں کہ پھر دوبارہ ایفرٹ ہوتی ہے نہیں ہوتی. مولانا صاحب جو ہے وہ کفارہ ادا کرتے ہیں یا پھر اسی طریقے سے فتنے میں روئی پھونکتے ہیں اور اس کو دوام بخشتے ہیں. تو بہرحال یہ اب وقت ہی بتائے گا. اس وقت تک آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں نئے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.